अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, इस्तकबाल है आपका वायरल न्यूज़ लाइव स्टूडियो जलगांव, महाराष्ट्र, इंडिया में। मैं आपका मेज़बान मुफ्ती हारून नदवी। आइए डालते हैं हमारे प्यारे मुल्क भारत की बहुत ही ख़ास 10 बड़ी अहम खबरों पर नज़र। लेकिन अभी तक कोई जुड़ा नहीं है तो जुड़ जाएं हमारे साथ। हमारे चैनल को यूट्यूब पर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन घंटी के बटन को प्रेस कर दे, दबा दें, ताकि हमारी ताज़ा तरीन हर खबर, हर वीडियो आपको सबसे पहले मिल जाया करे। नाजरीन, गुरुग्राम गुड़गांव जो हमेशा भगवा तंजीमों, हिंदुत्व टोलों की आतंक का शिकार होता रहता है, अभी चंद दिनों पहले एक वाकया वहां का पूरी दुनिया में वायरल हुआ कि किस तरह हिंदुत्ववादी टोलों ने घर में घुसकर एक मुस्लिम फैमिली को मारा पीटा था। अभी एक बड़ी खबर वहां से सामने ये आई कि मुख्तलिफ गैर मारूफ तंजीमों से वाबस्ता भगवा ड्रेस में मलबूस तलवारें लहराते हुए एक दर्जन से ज्यादा दाएं बाजू के कारकुनान आए और गुरुग्राम में गोश्त की दुकानें जबरन बंद करा दी। मीडिया के इत्तला के मुताबिक यह वाकया शनिचर के दिन शहर के दोन दहरा इलाके में हुआ, जब हिंदुओं के 9 रोजा नवरात्रि त्यौहार का पहला दिन था। कैमरे में मुख्तलिफ खुद साख्ता तंजीमों के अराकीन की तस्वीरें कैद की गई, जो हाथों में तलवार, हाकी, बैट और लोहे की सलाखें लिए हुए थे और शहर में तकरीबन 180 गोश्त और मुर्गी की दुकानें जबरन बंद करा रहे थे। गोश्त फरोश मुनीसुर रहमान ने बताया कि ये लोग रास्ते पर आए और जबरन हमसे दुकानें बंद कराई। दीनी मदारिस जिन्हें हमेशा बदनाम करने की कोशिश की जाती है, लेकिन ये दीनी मदारिस ने इस मुल्क को क्या दिया, भारत की जनता को क्या दिया, ये हर सच्चा अच्छा इंसान जानता है कि आज़ादी की जंग में सबसे बड़ा रोल अगर किसी का रहा है तो वो इन्हीं दीनी मदरसों और मदरसों से फारिग होने वाले उलमाए किराम का रहा है। एक बड़ी खबर इस वक्त यहाँ पर यह सामने आई है कि दीनी मदरसे का एक और तालिब इल्म, एक और छात्र IAS अफसर बन गया। जी हां, शाहिद रजा खान नजीब अहमद गुमशुदगी की केस के ऐनी गवाह भी है। गुज्जर खातून डॉक्टर रेहाना बशीर भी कामयाब हुई। लेकिन बड़ी खबर इस वक्त वायरल ये हो रही है कि एक दीनी मदरसे का छात्र शाहिद रजा खान इस वक्त IAS अफसर बन गया। इस्लामी दीनियात के ग्रेजुएट मौलाना शाहिद रजा खान UPSC सिविल सर्विसेज इम्तिहान में कामयाब हुए हैं और उनको 751वां दर्जा मिला। बावकार सिविल सर्विसेज के इम्तिहान में कामयाबी ने शाहिद को मदारिस के तलबा के लिए एक मिसाली नमूना बनाया है। खान ने बताया कि बिहार बोर्ड से 10वां दर्जा पास करने के बाद मैंने अपनी पसंद से आजमगढ़ में अल-जामियतुल अशरफिया में तालीम हासिल करने का फैसला किया। मुबारकपुर उत्तर प्रदेश में अल-जामियतुल अशरफिया से आलिमियत की सनद हासिल करने के बाद शाहिद ने जवाहरलाल यूनिवर्सिटी में मगरबी एशियाई मुतालियात में MPhil किया। सिविल सर्विसेज इम्तिहान 2018 के नतीजे का ऐलान UPSC ने जुमा के दिन किया तो उसमें दूसरे 40 तलबा के साथ शाहिद का नाम भी शामिल है, जिसको सुनकर मदरसे में बहुत ही ज़्यादा खुशियां मनाई जा रही है। और हिंदुस्तान में एक खबर ये बहुत अच्छी आई कि जी हाँ, दीनी मदारिस जहां आलिम पैदा करते हैं, हाफिज पैदा करते हैं, इस तरह IAS अफसर भी दीनी मदारिस के बच्चे बन रहे हैं और दीनी मदारिस पैदा कर रहे हैं। जो लोग मदारिस को दहशतगर्दी का अड्डा बताने की कोशिश करते हैं और मदारिस को बदनाम करने की कोशिश करते रहते हैं, ये उनके मुंह पर एक तमाचा है। श्रीनगर जम्मू कश्मीर से एक बड़ी खबर ये सामने आई है कि श्रीनगर जम्मू शाहराह हाईवे पर सिविलियन ट्रैफिक पर पाबंदी लगा दी गई। इसको लेकर अवाम में जबरदस्त गमो गुस्सा नजर आ रहा है। फारूक अब्दुल्ला ने भी एहतजाज किया और महबूबा मुफ्ती ने भी कड़े अंदाज में टिप्पणी की, तनकीद की। बताया जा रहा है कि पुलवामा दहशतगर्दाना हमले के पेश नज़र कार्रवाई की जा रही है, लेकिन अवाम में जबरदस्त गम गुस्सा नजर आ रहा है। 14 फरवरी को जिला पुलवामा में CRPF के काफिले पर हलाकत खेज खुदकश धमाके के तनाजुर में श्रीनगर जम्मू
قومی شاہراہ ہفتے میں 2 دن سیکورٹی فورسز کے قافلوں کی نقل و حرکت کی خاطر سویلین ٹریفک کے لیے بند رکھنے سے متعلق حکم نامے پر اتوار کے روز سے عمل شروع ہو گیا۔ وادی کشمیر کی شہرک کہلانے والی سری نگر جموں قومی شاہراہ پر اتوار کو سرکاری حکم نامے کے تحت سویلین ٹریفک کو چلنے نہیں دیا گیا، جس کے نتیجے میں بارہمولہ سے لے کر بانہال تک افراتفری کے مناظر دیکھے گئے اور لوگوں کو بڑی تعداد میں پیدل چلتے ہوئے دیکھا گیا۔ بعض مقامات پر لوگوں نے سویلین ٹریفک روکے جانے پر اپنے شدید غم و غصے کا اظہار کیا۔ بتا دیں کہ ریاست کی گورنر انتظامیہ نے 3 اپریل کو ایک حکم نامہ جاری کیا، جس میں کہا گیا کہ پارلیمانی انتخابات کے دوران قومی شاہراہ پر سیکورٹی فورسز کی وسیع پیمانے پر نقل و حمل اور سیکورٹی فورسز کے قافلوں پر کسی بھی ممکنہ جنگجویانہ حملے کو مد نظر رکھتے ہوئے ہفتے کے 2 دن اتوار اور بدھ شاہراہ پر صبح 4 بجے سے شام 5 بجے تک سویلین ٹریفک کو چلنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ لوک سبھا الیکشن 2019 کو لے کر ایک بڑی خبر یہ بھی سامنے آئی ہے کہ بالی ووڈ کے کچھ فلمی ستارے ایسے ہیں جن کو ووٹ ڈالنے کا حق نہیں۔ جی ہاں، ملک میں 11 اپریل سے 17ویں لوک سبھا کے لیے انتخابات ہونے جا رہے ہیں۔ انتخابات 7 مرحلوں میں ہوں گے۔ 11 اپریل سے شروع ہونے والے عام انتخابات کا آخری مرحلہ 19 مئی کو ہوگا، وہی 23 مئی کو انتخابات کے نتائج کا اعلان کیا جائے گا۔ ایسے میں بالی ووڈ اسٹارز کی جن کا ووٹنگ لسٹ میں دور دور تک نام شامل نہیں ہے، ان میں بالی ووڈ کے اداکار کھلاڑی اکشے کمار کا نام بھی شامل ہے۔ اس کڑی میں سب سے پہلے بات کریں گے اداکارہ دیپکا پڈوکون کی، جو ڈنمارک کے کوپن ہیگن میں پیدا ہوئی۔ پیدائش کے 1 سال بعد ہندوستان آ گئی، لیکن ان کے پاس بھی ڈنمارک کی شہریت اور پاسپورٹ ہے۔ لوک سبھا انتخابات کی ووٹنگ فہرست سے اداکارہ کترینہ کیف کا نام بھی غائب ہے، ان کے پاس برٹش شہریت ہے۔ اس طرح سری لنکائی حسینہ ایکٹریس جیکلین فرنانڈیز کی پیدائش منامہ بحرین میں ہوئی تھی، ایسے میں ان کے پاس سری لنکا کی شہریت ہے۔ بتا دیں کہ ان کے والد ایل رائے فرنانڈیز ایک سری لنکین تملین ہیں اور ان کی ماں ملیشیا کی ہے۔ بالی ووڈ میں فلم راک اسٹار سے نام کمانے والی اداکارہ نرگس فاقری بھی ہندوستان میں رہ کر ووٹ نہیں ڈال سکتی، کیونکہ ان کی پیدائش نیو یارک میں ہوئی۔ ان کے پاس امریکی پاسپورٹ اور شہریت ہے۔ اس طریقے سے بالی ووڈ کی بیبی ڈال سنی لیونی کے پاس بھی ہندوستانی شہریت نہ ہونے کی وجہ سے ووٹنگ لسٹ سے ان کا نام غائب ہے۔ ان کا نام اصلی نام کرنجیت کور ووہرا ہے۔ ان کی پیدائش سرنیا کینیڈا میں ایک سکھ گھرانے میں ہوئی۔ فہرست میں ایکٹر عمران خان کا نام بھی آتا ہے۔ وہ امریکہ کے وسکانسن کے شہر موڈلین میں پیدا ہوئے تھے، لیکن والدین کے طلاق کے بعد انہیں کیلیفورنیا جانا پڑا۔ بتا دیں کہ ان کے پاس امریکی شہریت ہے۔ اور آپ کو یہ جان کر اور حیرانی ہوگی کہ عالیہ بھٹ کے پاس بھی ملک کے ہندوستان کی شہریت نہیں ہے۔ جی ہاں، ان کی ماں سونی برمنگم سے ہے اور ان کے پاس برٹش کی شہریت ہے۔ یہی وجہ ہے کہ عالیہ کے پاس بھی برٹش شہریت ہے۔ یہ تمام اداکار الیکشن میں ووٹ نہیں ڈال سکتے۔ لوک سبھا الیکشن کو لے کر ایک بڑی چرچا عام ہو رہی ہے کہ اس بار مودی کے لیے 3 عورتیں درد سر بن گئی ہے۔ عام انتخابات میں یہ تینوں خواتین مودی کے لیے چیلنج بن گئی ہے۔ جی ہاں، کون کون بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کے لیے چیلنج بنی ہے؟ ان میں نام آ رہا ہے پرینکا گاندھی، دوسرا نام ہے بی ایس پی سپریمو مایاوتی، اور تیسرا نام ہے مغربی بنگال کی شیر ممتا بنرجی۔ جی ہاں، ان تینوں عورتوں نے نریندر مودی اور بھاجپا کی ناک میں دم کر کے رکھ دیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ یہ تینوں عورتیں نریندر مودی کا کیا انجام کرتی ہے۔ سری نگر اور جموں کی قومی شاہراہ کو 2 دن بند کیے جانے پر سویلین کے لیے محبوبہ مفتی نے کڑے انداز میں اس کا وروध کیا۔ جیسے فاروق عبداللہ ادھر احتجاج کر رہے ہیں، ایسے ہی محبوبہ مفتی نے کہا
کشمیر فلسطین نہیں، ہائی وے پابندی کے خلاف ہم عدالت کا دروازہ کھٹکھٹائیں گے۔ عجیب بات ہے کہ کشمیریوں کو اپنی سڑکوں پر چلنے سے روکا جا رہا ہے، لیکن محبوبہ مفتی نے وارننگ دی کہ کشمیریوں کو اپنی سڑکوں پر چلنے سے کوئی روک نہیں سکتا۔ محبوبہ مفتی نے کہا کہ ان کی جماعت سری نگر جموں قومی شاہراہ پر سویلین ٹریفک کی پابندی سے متعلق سرکاری حکم نامے کے خلاف عدالت کا دروازہ کھٹکھٹائیں گی، اور کہا کہ کشمیر فلسطین نہیں ہے، کشمیریوں کو اپنی سڑکوں پر چلنے سے کوئی روک نہیں سکتا۔ مفتی نے اتوار کے روز سری نگر کے مضافات میں اپنی گاڑیوں کا قافلہ دوڑا کر سرکاری حکم نامے کی خلاف ورزی کی۔ نامہ نگاروں کو بتایا یہ بہت غلط ہے، یہاں کوئی قابض فورس تو نہیں ہے، اگر حکومت ہندوستان سوچتی ہے کہ ایسا کر کے وہ یہاں کے لوگوں کو دبائے گی تو ہم اس کی اجازت نہیں دیں گے، اور کہا کہ ہم آج اس پابندی کی خلاف ورزی کرنے کے لیے سڑکوں پر آئے ہیں، ہم اس حکم نامے کے خلاف کل عدالت میں بھی درخواست جمع کریں گے، یہ نہیں چلے گا، کشمیر کشمیریوں کا ہے اور اپنی ہی سڑکوں پر کشمیریوں کو چلنے سے کوئی روک نہیں سکتا۔ اتر پردیش کے وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ نے تلنگانہ میں لوک سبھا انتخابات کے پرچار کرتے ہوئے کانگریس اور ٹی آر ایس پر شدید کڑے انداز میں نکتہ چینی کی۔ یوگی آدتیہ ناتھ نے ایک جلسے سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ کانگریس نے دہشت گردوں کو بریانی پیش کی۔ اس طریقے سے انہوں نے الزام لگایا کہ کانگریس اور ٹی آر ایس نے ملک مخالف عناصر سے ساز باز کر لی ہے، اور ان دونوں جماعتوں کے منشور مینیفیسٹو سے اس بات کا اظہار ہو رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ کانگریس نے دہشت گردوں کو بریانی پیش کی، جبکہ وزیر اعظم نریندر مودی کی حکومت نے دہشت گردوں کو گالیاں دی، اور یہ بھی کہا کہ کانگریس نے ملک کی مسلح افواج کو طاقت کے اظہار اور سائنٹیفک برادری کو اپنی صلاحیتوں کے اظہار کا موقع نہیں دیا، جبکہ مودی حکومت نے ملک کی سلامتی کے تحفظ کے لیے سرجیکل اسٹرائک کی ہے۔ یوگی آدتیہ ناتھ کے بیان کے بعد جنتا میں یہ بھی چرچا عام ہو رہی تھی کہ جناب یوگی آدتیہ ناتھ جی، کانگریس نے دہشت گردوں کو بریانی نہیں دی، بلکہ دنیا جانتی ہے، ملک جانتا ہے کہ آپ کے نریندر جی مودی پاکستان جا کر بغیر بلائے دعوت کے بریانی کھا کر آئے ہیں، اور لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جس اسٹرائک 2 کا آپ اظہار کر رہے ہیں وہ اسٹرائک 2 کے بارے میں ابھی تک کے کلیئر نہیں ہو سکا ہے۔ جنتا کو اس بات پر پورا شک ہے کہ اسٹرائک 2 ہوا نہیں اور کوئی دہشت گرد مرا نہیں، پاکستان کے درختوں کو نقصان پہنچا کر آپ واپس آئے ہیں، ایک بھی دہشت گرد کی لاش وہاں پر نظر نہیں آئی، اور پاکستان نے بھی دعویٰ کیا کہ ہمارا کوئی مرا ہی نہیں ہے، ہندوستان کی فورس نے اور مودی کے لوگوں نے صرف درختوں کو نقصان پہنچایا ہے۔ جی ہاں ناظرین، اس وقت خبر یہ بھی سامنے آئی ہے کہ جماعت اسلامی ہند کہ امیر سعادت اللہ حسینی کو منتخب کیا گیا۔ جی ہاں، جماعت اسلامی ہند کا نیا امیر انجینئر سید سعادت اللہ حسینی کو بنایا گیا، وہ مولانا جلال الدین عمری کی جگہ لیں گے۔ سعادت اللہ حسینی کا انتخاب 2019 سے 2023 تک 4 سالوں کے لیے کیا گیا، وہ مولانا سید جلال الدین عمری کی جگہ لیں گے۔ سعادت اللہ حسینی اسٹوڈنٹس اسلامک آرگنائزیشن SIO کے بھی 2 مرتبہ صدر رہ چکے ہیں، جبکہ جماعت اسلامی ہند میں نائب صدر عہدے کی ذمہ داری بھی نبھا چکے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ جماعت اسلامی ہند کے اسٹڈی اور ریسرچ شعبے کے ڈائریکٹر بھی رہے ہیں، وہ ادارہ تحقیق و تصنیف اسلامی علی گڑھ کے تاحیات بورڈ ممبر بھی ہے۔ جماعت اسلامی ہند کے مجلس نمائندگان کے 157 اراکین نے ان کا انتخاب پچھلے 4 دنوں سے جاری مشاورت کے بعد کیا ہے۔ نوجوان سعادت اللہ حسینی کو بیشتر نمائندگان کے ووٹ ملے، حالانکہ بتایا جا رہا ہے کہ دوسرے نمبر پر ٹی عارف علی رہے۔ گزشتہ بار بھی امیر کے انتخاب میں ٹی عارف علی امیدوار تھے، تاہم وہ مولانا جلال الدین عمری کی جگہ لینے میں کامیاب نہیں ہو سکے تھے۔ مولانا جلال الدین عمری امیر جماعت کی ذمہ داری 3 بار نبھا چکے ہیں۔ اب اس وقت نوجوان سعادت اللہ حسینی کو جماعت اسلامی ہند کا امیر منتخب کیا گیا۔
नाजरीन, महाराष्ट्र के मालेगांव से एक अजीब खबर सामने आई है कि एक ऐसा मुजरिम जिसे उम्र कैद की सजा सुनाई गई, वो मुजरिम इतना शातिर, इतना चालाक कि पुलिस को धक्का देकर ऐसे फरार हो गया कि हथकड़ी भी साथ में ले गया। जी हां, मालेगांव शहर से करीबी ताल्लुका निफाड़ में उम्र कैद की सजा पाने वाला 22 साल का नौजवान श्रावण सुरेश पिंपरे को पुलिस ने एक मुकदमे की समाअत के लिए निफाड़ कोर्ट में जुमेरात के दिन दोपहर को पेश किया। जराये के मुताबिक सुरेश नामी नौजवान पर मुख्तलिफ इलाकों के पुलिस स्टेशन में कत्ल और दीगर वारदातों का केस दर्ज है। निफाड़ इलाके में भी उसने कोई जुर्म किया था, इसलिए उसे कोर्ट लाया गया था। उसके हाथों में हथकड़ियां थी, इसके बावजूद उसने पुलिस वालों को जबरदस्त धक्का दिया और देखते ही देखते गायब हो गया। ऐसा गायब हो गया कि किधर से भागा ये भी किसी को पता नहीं चल सका। खैर, पूरे इलाके में जगह जगह नाकाबंदी कर दी गई। तादाम तहरीर वो पुलिस की गिरफ्त में नहीं आ सका। नाजरीन, भारत का दारुल उलूम देवबंद जो पूरी दुनिया में इल्म तकसीम कर रहा है और पूरी दुनिया में मशहूर मारूफ है, वहां की एक बड़ी खबर यह सामने आई कि जमहूरिया ईरान के एक कसीर रुकनी वफ्द ने दारुल उलूम देवबंद पहुंचकर दौरा किया। मौलाना मुफ्ती अबुल कासिम नोमानी से लंबी चौड़ी मुलाकात हुई और तालीम के सिलसिले में गुफ्तगू हुई। रिपब्लिकन ऑफ ईरान की मारूफ दानिशगाह अल मुस्तफ़ा इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी के चांसलर अली अब्बासी की क़यादत में प्रोफेसर्स और माहिरीन तालीम पर मबनी एक कसीर रुकनी वफ्द दारुल उलूम देवबंद पहुंचा। उनके हमराह ईरान सफारत खाने का अमला भी मौजूद था। यहां आने पर इदारे की जानिब से उनका खैर मकदम किया गया, इस्तकबाल किया गया। दारुल उलूम के मोहतमीम मौलाना मुफ्ती अबुल कासिम नोमानी ने उनसे मुलाकात की और उनके आने पर खुशियों का इजहार किया। अल मुस्तफ़ा इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी ईरान के चांसलर अली अब्बासी ने कहा कि उनके आने का मकसद यह है कि देवबंद के टीचर्स, असातिज़ा और यहाँ के स्कॉलर्स से इक्तिसाब फैज़ की राहें खोली जा सकें, फ़ायदा हासिल किया जा सके। हमारी यूनिवर्सिटी और दारुल उलूम देवबंद में इल्मी, तहकीकी और सकाफती तबादलों का आगाज़ हो सके। हम एक दूसरे के लिए इल्मी मुज़ाकरों और सेमिनार में शरीक होते रहें। हमारे स्कॉलर्स यहाँ आएँ और यहाँ के स्कॉलर्स हमारे यहाँ जाएँ। इससे इल्म के फ़रोग़ की राह हमवार होगी। दारुल उलूम देवबंद के मोहतमीम मुफ्ती अबुल कासिम नोमानी ने कहा कि इल्मी तबादले बिल्कुल ज़रूरी मालूम होते हैं।